अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, इंडियन न्यूज़ में खुश आमदीद। जिस थाली में खाते हो उसी में छेद करते हो, ये मुहावरा हम आम जिंदगी में उस शख्स के लिए इस्तेमाल करते हैं जो आपसे गद्दारी करता है। मतलब आपकी तमाम तर नेकियों के बावजूद आपकी पीठ पे छुरा घोंपता है या आपके लिए नुकसान का बाइस बनता है। तो अगर हम इस वक्त पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान में ऐसी बहुत सारी आपको कहते हैं कि पर्सनैलिटीज़ मिलेंगी जो पाकिस्तान का खाती हैं, लेकिन पाकिस्तान पर ही भौंकती दिखाई देती हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ही वो बोलती दिखाई देती हैं। उनका ओढ़ना बिछोना पाकिस्तान मुखालिफ है, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ बात करना वो कहते हैं कि उनका वतीरा है। तो आज ख़ास तौर पर उन शख्सियात का या उस टोले का या उस जत्थे का जितना चर्चा इस वक्त पाकिस्तान पे हो रहा है, और वो चर्चा किस लिहाज से हो रहा है, वो इस लिहाज से हो रहा है कि रियासत भाई ये क्यों बर्दाश्त कर रही है। मतलब आप तसव्वुर कीजिए कि पूरी दुनिया के अंदर कुछ स्टैंडर्ड सेट्स हैं, वो जो स्टैंडर्ड दुनिया के अंदर सेट है वो पाकिस्तान के अंदर क्यों नहीं है। मतलब दुनिया के अंदर जब ये चीज़ बर्दाश्त नहीं की जा सकती कि रियासत के खिलाफ नहीं बात करनी, यानी पूरी दुनिया के किसी मुल्क के अंदर भी कोई भी रियासत ये बर्दाश्त नहीं करती कि उसका शहरी वो बैरून मुल्क या अंदरून मुल्क बैठ कर रियासत की रेड लाइन को क्रॉस करे या रियासती इदारों पर बेलजा इल्ज़ामात करे या मुगल्लज़ात बके। ये दुनिया के अंदर, अब दुनिया के किसी नेम एनी वन कंट्री जो कि इस तरह टॉलरेट कर रहा हो। हाँ, एक मुल्क है, वो है पाकिस्तान। और अब पाकिस्तान की जो अवाम है ना, वो फट पड़ी है, बल्कि कह सकते हैं बरस पड़ी है अपनी रियासत पर। इस मरतबा पाकिस्तान की अवाम जो है अपनी रियासत से ये सवाल कर रही है कि भाई किस मिट्टी के बने हो भाई आप लोग, कौन लोग हो आप। आज पाकिस्तान के खिलाफ एक पूरा महाज गर्म कर दिया जाता है, और उसमें आप देखें कि पाकिस्तान तहरीके इंतशार के जो यूट्यूबर्स हैं वो बाहर के मुल्क बैठ कर या इवन अंदर पाकिस्तान के अंदर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ बकवासबाजी करते हैं, रियासत की पॉलिसीज़ को छेड़छाड़ करते हैं। और मज़ेदार बात जहाँ पर यह है कि उनका इख्तलाफ नहीं होता कि वो पाकिस्तान से इख्तलाफ की बुनियाद पर कर रहे हैं या उनका किसी वजह से वो कहते हैं कि कोई पॉइंट मैच नहीं कर रहा। भाई नहीं, उनका पॉइंट हर उस पाकिस्तान दुश्मन इदारे को टो कर रहा होता है या उनके बयानिए को या उसके एजेंडे के मुताबिक वो मुंह से उनके मुगल्लज़ात निकल रहे होते हैं जो पाकिस्तान की दुश्मनी पर मबनी है। तो इख्तलाफ में और दुश्मनी में फ़र्क है। यही अब पाकिस्तान की आवाम सवाल कर रही है कि दुनिया भर के दुश्मनों को तोड़ के रख दिया आप लोगों ने। दुनिया भर में आपके खिलाफ कोई बात करते हुए सोचता है और आपके खिलाफ जाते हुए किसी की हिम्मत नहीं होती, लेकिन आपके अपने शहरी वो आपके पासपोर्ट पर आपके कवानीन के अंडर नहीं आ रहे, आपकी रीट उन पर कायम नहीं हो रही। आपने अमेरिका में जाकर अपनी रीट कायम कर ली, आपने बरतानिया में जाकर अपनी रीट कायम कर ली, आपने मिडल ईस्ट में जाकर अपनी रीट कायम कर ली, आपने पूरी दुनिया में अपनी रीट कायम कर ली। आज पूरी दुनिया इस चीज़ को तस्लीम कर रही है, लेकिन आपकी रीट अगर कायम नहीं हो रही तो अपने पर नहीं हो रही, अपने लोगों पर नहीं हो रही। मतलब अपने लोगों से मुराद ये कि उस जत्थे पर नहीं हो रही जो आपको दिन रात बैठ कर उस दुश्मन की ज़बान पर या उस दुश्मन के एजेंडे के तहत आप पर बकवासबाजी करता है, जो दुश्मन खुद डायरेक्ट आपके साथ पंगा नहीं ले पाता। तो अब इस सिलसिले में ये सख्त और शदीद मुतालबा पाकिस्तान की आवाम का अपने रियासती इदारों से हो रहा है, अपनी हुकूमत से हो रहा है, और वो बता रहे हैं कि कहाँ आके आप फंस रहे हैं, आप हमें बताएं। आपसे नहीं होता, हम अपनी रेट कायम करते हैं। क्योंकि डेफिनेटली यार आप ज़रा गौर कीजिए कि अगर हम ख़ास तौर पर देखें इमरान रियाज को, हम साबिर शाकर को देखें, हम आदिल राजा को देखें, हम आफ्ताब इकबाल को देखें, हैदर मेहदी को देखें, इनकी ज़बान और इनके हर लफ्ज़ और उनके हर कंटेंट और उनके हर व्लॉग के अंदर पाकिस्तान की मुखालफत नहीं है, पाकिस्तान से दुश्मनी है। मेरा आपका इख्तलाफ हो सकता है, इख्तलाफ में एक दूसरे को हम बुरा भला भी कह सकते हैं, लेकिन अगर मेरी आपके साथ दुश्मनी है तो फिर मामला और हो जाते हैं। तो इसी लिहाज से हम कहते हैं कि अभी पिछले दिनों बात हो रही थी जब ईमान मज़ारी के वो नारों के हवाले से, तो पाकिस्तान पे एक बड़ा बयानिया बनता था मुतनाज़ा नारों पे, मुतनाज़ा ट्वीट्स पे। भाई पाकिस्तान की दुश्मनी पर मबनी ट्वीट्स, पाकिस्तान की दुश्मनी पर मबनी नारे, पाकिस्तान की दुश्मनी पर मबनी आपकी जो भी ह्यूमन राइट चल रही है, तो उसे पाकिस्तान दुश्मनी नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट्स डायरेक्टली आप उसको मुतनाज़ा कैसे कह सकते हैं। इसी तरह ये जितने भी यूट्यूबर बाहर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ बकवासबाजी करते हैं, ये नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है। ये ऐसा ही नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है जैसे इंडिया पाकिस्तान पर हमला कर दे या कोई और पाकिस्तान के खिलाफ चला जाए या इसराइल का पाकिस्तान की तरफ कोई इस किस्म का साजिश सामने आ जाए। तो अगेन ऑल दीज यूट्यूबर्स हैज़ बिकम द नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट फॉर द पाकिस्तान।
اب پاکستان کی نیشنل سیکورٹی تھریٹ پر جب کوشچن آ گیا ہے تو اس پر ابھی تک کیوں خاموشی ہے؟ دس از دا کوشچن. اور اب یہ سوال بھی ہو رہا ہے کہ بھائی آخر کیا وجہ ہے کہ ان کو پاکستان نہیں لایا جا رہا؟ بھائی از اٹ پاسبل کہ امریکہ کے اندر یا امریکہ کا کوئی شہری پاکستان کے اندر بیٹھ کر امریکہ کے خلاف بکواس بازی کرے، یا برطانیہ کا کوئی شہری پاکستان کے اندر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف بکواس بازی کرے؟ بھائی برطانیہ یا امریکہ تون کے رکھ دیں گے، وہ پاکستان کی بھی بینڈ بجا دیں گے، بھائی دفتر خارجہ میں چلے آئیں گے، وہ کہیں گے ایسی کی تیسی آپ کا ملک، آپ کی سرزمین ہمارے خلاف ڈیجیٹل ٹیررزم کے لیے استعمال ہو رہی ہے. تو پاکستان کے خلاف برطانوی زمین ٹیررزم کے لیے استعمال ہو رہی ہے ڈیجیٹل، امریکہ کی سرزمین پاکستان کے خلاف ڈیجیٹل ٹیررزم کے لیے استعمال ہو رہی ہے. تو بھائی اس کا مطلب کیا ہوا؟ یہ اس میں امریکہ برطانیہ کا قصور نہیں ہے، پاکستان کے اندر ان پالیسیز کا اور اس نظام کا قصور ہے جو ابھی تک ان کو پکڑنے میں ناکام ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں، ابھی چند دن پہلے کی بات ہے، برطانیہ کے اندر رائٹس ہوئے تھے، فسادات ہوئے تھے، پاکستان کے ایک شہری نے صرف ایک پوسٹ شیئر کی تھی، اور آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اس شہری کو انہوں نے برطانیہ نے گرفتار کروا دیا تھا کہ ہمارے ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہوئی ہے، آپ کے شہری نے کی ہے، پھڑو اینو ایتے تے شہری بھی ساڈے گئے نے. اب یہاں پر ایک سوال اور بھی بنتا ہے کہ بھائی ہم صابر شاکر کی بات کرتے ہیں، وہ چلیں دوسرے ملک چلے گئے، یہاں ہم ان کو کیا پکڑے؟ ہم اپنے اندر بیٹھے لوگوں کو نہیں پکڑے. آپ مجھے ایک بات بتائیں، پاکستان کے اندر صدیق جان نے انڈیا کو نہیں کہا کہ یہ رائٹ ٹائم ہے پاکستان پر حملہ کرے؟ پاکستان کی عوام فوج کے ساتھ نہیں کھڑی؟ کیا عمران خان کی بہنوں نے یہ بات نہیں کہی کہ یہ نورا کشتی ہو رہی ہے؟ ہر وقت تو پاکستان کے خلاف پاکستان کے اندر سے مغلظات بھی کی جاتی ہیں. تو مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی، اور پاکستان کی عوام اس وقت بڑی حیران اور پریشان ہے. ایک طرف وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر بیٹھے ان لوگوں کو جو کہ آپ کے ایکسیس میں ہیں، آپ کے اداروں کی ایکسیس میں، آپ کے قانون کی ایکسیس میں، آپ ان کو نہیں پکڑتے. اور دوسری طرف آپ بیرون ملک کو کیا پکڑیں گے جب آپ پاکستان کے اندر بیٹھے لوگوں کو نہیں پکڑے؟ تو ان کو ڈیپورٹ کر کیا جائے، ادھر ان کو قانون کے مطابق پکڑا جائے. یہ پاکستان کے عوام کا مطالبہ ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا جائز مطالبہ ہے. دنیا میں یہ کہیں نہیں ہوتا جو پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے. تو آپ ذرا غور کیجئے کہ یہ دنیا بھی اس بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی. یہ بھی پاکستان کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ایک ایسا ملک جس کے بارے میں پوری دنیا پازیٹیو بات کر رہی ہے، اور ان کے قانون اور ان کی بڑی زبردست وہ کہتے ہیں کہ بھیجا بھیجا ہو رہی ہے، لیکن یہاں وہ بھی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ان کے اپنے لوگ جو ہیں، اپنی شناختی کارڈ رکھنے والے لوگ بیٹھ کر ان کے خلاف بکواس کرتے ہیں، لیکن یہ بات ان کو تو پکڑ ہی نہیں پاتے. یہ وہ سارا کچھ بلا بلا تو سوچتے ہیں اپنی عزت کی خاطر یار انہوں پھاڑ لو بھائی جان. پاکستان کی ہم ریاست سے، ریاستی اداروں سے، اپنی افواج سے، اپنے قانون سے، اپنے یہ جو اپنے بیٹھے ہیں حکمران جو اس وقت عالمی پذیرائی میں ہیں، اپنی منجی تلے ڈانگ پھیرو، دنیا کو آپ سنوارنے نکلے ہو، آپ اپنی ریٹ پاکستان میں بھی تو قائم کرو نا، ان لوگوں پر بھی تو قائم کرو نا. یہ پاکستان دنیا میں کیا امیج پاکستان کا جا رہا ہے کہ ایک صابر شاکر اٹھ کر پاکستان کے فوج کو بکواس بازی کر دیتا ہے، ایک عمران ریاض اٹھ کر پاکستان کی فوج اور پاکستان کے اداروں اور پاکستان کے خلاف بات شروع کر دیتا ہے، بھارتی نیریٹو بیانیاں شروع کرتا ہے، ایک ایکشن کمیٹی ٹائپ کے جو ڈچے ہیں وہ اٹھ کر اس طرح کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. نا بھائی، آپ اندازہ لگائیے کہ ایسے وقت میں یہ ساری باتیں میں کر رہا ہوں جب دنیا کے اندر یہ بات ہو رہی ہے کہ اب فیلڈ مارشل کو نوبل انعام مل سکتا ہے. اب یہ وکٹر گاؤں نے کہا ہے کہ اگر امن قائم ہو گئے تو پاکستانی وزیر اعظم اور پاکستان کے فیلڈ مارشل کو نوبل انعام مل سکتا ہے. یار نوبل انعام یافتہ یا اس لسٹ میں آنے والے لوگ جو ہیں اپنے لوگوں کو نہیں کر پا رہے. لیکن خیر بہرحال آج ایک بڑا افسوسناک واقعہ بھی پیش آیا. آپ اندازہ لگائیے کہ ان شہادتوں کو بھی کیا کہیں. اب ہم زیارت میں دہشت گردوں نے پولیس پر حملہ کیا، 15 خوارج جو ہیں وہ ہلاک ہوئے، 2 SHO سمیت 9 اہلکار بھی شہید ہوئے ہیں. اب مجھے ایک بات بتائیں، روزانہ کی بنیاد پر یہ شہادتیں ہو رہی ہیں، روزانہ کی بنیاد پر ان شہادتوں کو یہی یوٹیوبر بیٹھ کر شہادت نہیں کہتے، یہ سارے یوٹیوبر بیٹھ کر ان کو مردار کہہ رہے ہوتے ہیں. نعوذ باللہ، استغفر اللہ. تو آپ مجھے ایک بات بتائیں، پاکستان کے یہ جو جوان جو روزانہ کی بنیاد پر شہید ہو رہے ہیں، ان شہادتوں کو جس طریقے سے مطلب اب ہم دیکھتے ہیں کتنے گھروں کے اندر اب کیا حالات ہوں گے ان کے گھروں میں. لیکن آپ دیکھیں کہ آج اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ جن دہشت گردوں نے شہید کیا، ان دہشت گردوں کو یہ فریڈم فائٹر کہہ رہے ہوتے ہیں. تو یہ بیانیہ جو اس وقت چل رہا ہے نا، اس کو اب کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. بھائی ہم یہ نہیں کہتے آپ آؤٹ آف دی وے جائیں، ہم تو صرف آپ سے یہ درخواست کرتے ہیں جیسے امریکہ، جیسے برطانیہ، جیسے فرانس، جیسے جرمنی، جیسے مڈل ایسٹ، جیسے دنیا اپنے انٹریٹس کو ڈیل کرتے ہیں، آپ بھی ویسے ڈیل کریں. آپ کی بھی ریڈ لائن ہے، اس ریڈ لائن کا اپنا مینٹین کریں.